हुकूमत से ये कहेंगे कि क्या गवर्नमेंट अस्पतालों से इनके दवाओं का इंतजाम हो सकता है, तो वो भी कराने की कोशिश करेंगे, बोलेंगे, जरूर जिक्र कराते हैं। बहुत अच्छी बात है। तो ये हमारे साथ आप नाजरीन बैरिस्टर सदरुद्दीन ओवैसी आज देखिए वो खुद से आए हमारे पास, उससे उनका जो कंसर्न है, जो तशवीश है वो जाहिर होता है। हालांकि वो आज इतने बड़े कामों में लगे हुए हैं लोगों को डिस्ट्रीब्यूट वगैरह करने में, तो मैं चाहता हूं, और जी हाँ देखिए वो हेलमेट पहनकर अपनी जो है बाइक पर आए हैं उसके लिए, तो ये एक बहुत बड़ी बात है, एक मिसाल कायम की। और देखिए वो बिल्कुल जैसा कि एक अलहदा रहना है, सोशल डिस्टेंस मेंटेन करना है, वो तमाम चीजों के लिए एक मिसाल बनकर आए। मैं चाहता हूं कि हमारे नाजरीन को एक ऐसा पैगाम दें कि हम उसके जरिए न सिर्फ कोविड-19 को शिकस्त दे सकें, बल्कि जो जिस किस्म की एक अफरा तफरी फैल रही हुई है, जिस किस्म के जो है एक किस्म का उलझन पैदा हो रही है इसकी वजह से, उसके बारे में लोगों को कुछ तसल्ली मिल सके। मैं आपके तमाम प्रोग्राम देखने वालों से फिर से अपील कर रहा हूं कि हत्तल इम्कान कोशिश करिए कि सिर्फ आपके बुनियादी जरूरियात की चीज को खरीदने के लिए आप अपने घर से निकलिए, वरना प्लीज खुदारा अपने घर में रहिए। दूसरी बात यह है कि सोशल डिस्टेंसिंग को, समाजी दूरी को, उसको अपनाइए। तीसरा यह है कि अगर आपको छींक आती है उसका तरीक़ाकार इख्तियार जो बताया गया उसको इख्तियार करिए। पांचवी बात यह कि अपने हाथ को हर बार धोते रहिए, बावजू रहिए। छठी बात यह है कि मसाजिद को मत जाइए, अपने घर में नमाज अदा करिए। मस्जिद के इमाम साहब, मौजम साहब और 2-3 नौजवान बाजमात नमाज अदा कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मसाजिद से अज़ाओं की आवाज भी आ रही है। छठी बात आपसे यह है कि जुमे के दिन आप अपने घर में जोहर की नमाज अदा करिए, और महल्ले की मस्जिद हो या जामा मस्जिद हो, वहां पर इमाम साहब, मौजम साहब और 2-3 लोग नमाज पढ़ लेंगे। मुख्तसर सा खुतबा होगा और नमाज होगी, उसके बाद नवाफिल और सुन्नतें घर में जाकर अदा की जाएंगी। शब बारात आ रही है, कोई जलसे की इजाजत नहीं मिलेगी, ना कोई जलसा होगा, लॉकडाउन है। और फिर हैदराबाद में, तेलंगाना में 7 बजे से कर्फ्यू है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि यकीनन शब बारात एक मुबारक रात है, अपने घर में बैठकर अल्लाह की रहमत को हासिल करने के लिए अपने आंसुओं से, अपने गिड़गिड़ाने से और अल्लाह के सामने अपनी बेबसी का इजहार करके अल्लाह से दुआ करना हम तमाम का फर्ज है कि अल्लाह ये जो तेरा जलाल हम देख रहे हैं उसको अपने जमाल में तब्दील कर दे। और एक बात कि ये जो झूठा प्रोपेगेंडा खास तौर से बाज मीडिया की तरफ से कोविड-19 के सिलसिले में तबलीगी जमात के नाम पर दीन इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, इस प्रोपेगेंडे की कोई फिक्र मत करिए। याद रखिए, बीमारी का कोई मजहब नहीं होता, कोविड का कोई मजहब नहीं होता। अगर ये मीडिया के चैनल के जिम्मेदारान कोविड को मजहब से जोड़ रहे हैं तो सबसे गंदे लोग हैं, इनको इंसानियत से कोई मोहब्बत नहीं है। ये सिर्फ वक्त के हुक्मरानों की चापलूसी कर रहे हैं। और मैं उनसे भी कह रहा हूं कि याद रखिए, जो काम इखलास और सच्चाई की बुनियाद पर 100 साल से किया जा रहा है, आपके झूठ से, आपके इन साजिशों से खत्म होने वाला नहीं है। यकीनन हम तमाम की जिम्मेदारी है कि अगर मेरे घर में या मेरे दफ्तर में कोई लोग आते हैं तो मेरी अखलाकी जिम्मेदारी है कि हम उनकी हिफाजत करें, उनका तहफ़्फ़ुज़ करें, उनको तमाम सहूलतें फराहम करें। ये आप बोल सकते हैं कि आपकी अखलाकी जिम्मेदारी थी या ये करना चाहिए था, मगर ये कहकर एक तंजीम को, एक दीन को इस तरह से प्रोपेगेंडा करना, रे भाई ये तो बता दो कि अमेरिका में 1 लाख के करीब लोगों बीमार हैं। 1 लाख बीमार है माजी साहब, 1 लाख के ऊपर है। कौन फैलाया उसको? चीन में 4,000 या 5,000 ज्यादा लोग मरे, इटली में मरे, फ्रांस में मरे। कौन फैलाया उसको? क्या वहां भी मेरा नाम आएगा? असदुद्दीन ओवैसी का नाम आएगा? इटली में फुटबॉल मैच हुआ, फुटबॉल मैच क्या मैं खिलाया फुटबॉल मैच? शर्म करना चाहिए इन लोगों को कि बताइए आप कि दिल्ली के लाचार भूखे लेबरर्स हजारों की तादाद में निकल गए। कौन किए? मेरे बोले पे निकले। भाई हम इनसे इतना ही कहना चाह रहे हैं कि अगर आप में इंसानियत बची है, आपको नफरत मुसलमानों से है ना, उस नफरत को 15 अप्रैल तक रोक लीजिए। जब तक ये बीमारी खत्म नहीं होती रोक लीजिए, उसके बाद करिए ना। कौन रोक रहा है आपको? अभी भी करिए, कोई फर्क नहीं पड़ता हमको, कोई हमको फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हम जानने वाले हैं
ہم مانتے ہیں کہ قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل کان زهوقا. آپ جھوٹ پر ہیں اور جھوٹ مقابلہ نہیں کر سکتا سچائی سے. میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں، آپ تمام سے، چاہے وہ کسی مذہب کے ہو، ہندو ہو، مسلمان ہو، دلت ہو، عیسائی ہو، سکھ ہو، بحیثیت اس ملک کے باشندے کو میری آپ سے دربندانہ اپیل ہے کہ آپ ہم تمام کو کوشش کرنا ہے کہ ہم ایک ہو کر اس وائرس کا مقابلہ کریں. اور کیسے ایک ہوں گے؟ صرف زبان سے نہیں بلکہ اپنے عمل کے ذریعے سوشل ڈسٹینسنگ کو برقرار رکھیے، اپنے پڑوسی کا خیال رکھیے. اگر کچھ کھانا نہیں کھلا سکتے تو کم سے کم پانی پلا دیجیے. اگر بسکٹ، اگر آپ کے پاس چائے، اس کے پاس چائے پلا دیجیے. بھائی یہ انسانیت کے مظاہرے کرنے کی ضرورت ہے، ہم کو انسانیت دکھانے کی ضرورت ہے. یہ میری آپ سے اپیل ہے اور پھر سے آپ سے اپیل کر رہا ہوں کہ سوشل ڈسٹینسنگ کو برقرار رکھیے اور اسی سے ہم کو مل کر یہ اس وائرس کا مقابلہ کرنا ہے. اور میں پھر سے آپ کے دیکھنے والوں سے یہ بات بھی کہنا ضروری سمجھتا ہوں دوبارہ کہ جتنے تبلیغ جماعت کے ذمہ داران ہیں وہ اپنا مکمل تعاون پیش کر رہے ہیں اور ہم ان سے بھی کہہ رہے ہیں کہ جو لسٹ ناموں کی حکومت نے دی ہے ان کو کوارنٹائن میں رکھا جا رہا ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہم سب کو تعاون کرنا ہے اور پریشان مت ہوئیے، نا امید ہرگز مت ہوئیے. یاد رکھیے جب ہم اس دنیا میں آئے تھے تو اللہ کی ذات تھی جس نے خون کے لطرے سے ہم کو ہماری ماں کے پیٹ میں ہم کو زندگی بخشی. اس نے ہم کو 9 مہینے ہماری ماں کے پیٹ میں رکھنے کے بعد ہم کو اللہ نے اس دنیا میں پیدا کیا. اللہ کے حکم سے ہم زندہ رہنے والے ہیں. مگر دین اسلام کی تعلیمات کیا ہے کہ حفاظت بھی کرنا، جان کی حفاظت بھی کرنا، یہ بھی تعلیمات ہے. حماقت مت کریے اور جذبات میں آ کر یہ بول دینا غلط ہے. یاد رکھیے جو مسلمان ہیں میں ان سے کہہ رہا ہوں کہ مجھے ڈر نہیں ہے موت سے، مگر اگر خدا نہ خواستہ میرے ذریعے سے کسی اور کی موت ہو جاتی ہے، اگر میرے ذریعے سے کسی کو اور تکلیف ہوتی ہے تو پھر آپ بتائیے کیا جواب دیں گے آپ؟ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے آپ کو بچائیے، سوشل ڈسٹینسنگ کو رکھیے، ہاتھ دھوتے رہیے اور پریشان ہرگز مت ہوئیے. پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے. حکومت تلنگانہ کی حکومت ہو، چاہے کسی ریاست کی حکومت ہو، چاہے کسی بی جے پی کی سرکار کیوں نہ ہو، ہم کو ان کا تعاون کرنا چاہیے، ان کے بتائے پریکاشنز کو اپنانا چاہیے. سیاسی اختلافات ہیں اور رہیں گے، مگر اس وقت پر جب پورے ملک میں اس کووڈ کی پلیگ کی بیماری وبا اپنے عروج پر ہے، میری آپ سے گزارش ہے کہ ہم کو تمام پریکاشنز کو اختیار کرتے ہوئے اس کو خاتمہ کرنا ہے. اور انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی اللہ ہمارے اس ملک کو، اس میں جو اموات ہو رہی ہیں، اللہ اپنے فضل و کرم سے اس بیماری کو، اس کووڈ کو، اس وائرس کو ختم کر دے گا. اور انشاءاللہ تعالی جو غیر یقینی کیفیت، جو پریشانیاں ہیں، اللہ اس کو جلد سے جلد دور فرما دے گا. جی بہت بہت شکریہ. آپ دیکھیے آپ نے بڑی ایک بات کہی، مجھے بڑی اچھی لگی. جھوٹ جتنا ہی بلند کیوں نہ ہو، ایک چھوٹا سا سچ اس کی بھرم کو توڑنے کے لیے کافی ہے. یقیناً جھوٹ کتنا پھیلائیں، جھوٹ ہی ہوتا ہے. جھوٹ کی عمارت پر کوئی اپنی منزل تعمیر نہیں کر سکتا. یہ بہت اچھی بات ہے. اور یقیناً دیکھیے ہم نے کئی سوال، گو کہ ہم ناظرین سے کچھ سوالات لینا چاہ رہے تھے، لیکن دیکھیے میں نے ان کا جو ہے کام پورا کیا ہے کہ میں نے جو بھی ناظرین مجھ سے جو رابطے میں رہتے ہیں، میں ان کے کچھ سوالات ضرور میں نے پیش کیا اور بہت سی کلیریفیکیشن آئی ہیں سامنے. اور یقیناً دیکھیے یہ فیلڈ پر ہیں، لوگ سمجھ رہے ہیں کہ دیکھیے یہ بھی جو ہے گھروں میں بند ہیں، نظر نہیں آ رہے ہیں. ٹھیک ہے تصویر میں نہیں آ رہے ہوں گے، لیکن دیکھیے آج آپ کے سامنے آ کر انہوں نے پورا خلاصہ کیا اور وہ فیلڈ سے آ رہے ہیں اور اپنی بائک پر آ رہے ہیں، ہیلمٹ لگا کر جو ہے وہ گھوم رہے ہیں لوگوں کے درمیان کہ بھوکا کون ہے، تکلیف میں کون ہے. اور اس وقت بھوکے اور یعنی جو مستحق لوگ ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہوئے ان تک اپنے پوری سسٹم کے ذریعے، بلکہ سرکار کے ذریعے، اپنی جماعت کے ذریعے، اپنی ذات کے ذریعے اور اپنے جو مخیر جو دوست احباب ہیں ان کے ذریعے کام کروا رہے ہیں. میں آپ کا بہت ممنون ہوں. آپ نے میں آپ کا شکر گزار ہوں ٹی وی 4 کے انتظامیہ کے کہ میں اچانک آ گیا. ان کے بہت سے لوگ مجھ سے کہہ رہے تھے کہ آپ ذرا ہماری تسلی کے لیے اور ہمارے چیزوں کے عوام کو بتائیے، تو میں نے کہا چلو بسم اللہ. اور ماجد صاحب آپ سے تو ہمارے میں جب 94 میں ملے بنا جب سے آپ سے ایک محبت ہے، ایک دوستی ہے اور انشاءاللہ رہے گی ہمیشہ انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ ناظرین. میں ممنون مشکور آپ کا بھی ہوں کہ آپ نے چیزیں کی. اور آپ دیکھیے جیسا کہ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ ہیلپ لائن، کئی لوگ پوچھتے ہیں کہ یم کا کوئی ہیلپ لائن ہے یا دارالسلام میں کچھ کاؤنٹر قائم کیا. اب دیکھیے ہر جگہ ان کا ہیلپ لائن ہے.
ان کے MLA, ان کے کارپوریٹر, خود بیرسٹر اویسی, آپ ان کو جو ہے میسج کر سکتے ہیں. اگر ٹیلی فون, اکثر لوگوں کی شکایت ہوتی ہے کہ وہ ٹیلی فون نہیں لیتے, لیکن دیکھیے کتنے ٹیلی فون لیں گے آپ, وہ آپ ان کو میسج کر دیجئے, یقیناً اس کا جو ہے کچھ نہ کچھ ضرور جواب آئے گا. یقیناً گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, جیسا کہا گیا, جیسے کہ آپ کو انہوں نے بتایا کہ آپ ضرور جو ہے ان تمام باتوں کو, ان قواعد کو یعنی آپ اس پر عمل کریں, اور یقیناً ہم سب مل کر یہ کووڈ کو شکست دے سکتے ہیں اور ایک اچھی مثال قائم کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.